कुछ जानी जानी बात सिर्फ साइमा के साथ कुछ बातें आपको मालूम करवाऊंगी मैं इस बात के हवाले से कि बुरे असरात की अलामतें क्या होती हैं। पहले तो मैंने बुरे जानवर बताए, वो बुरे जानवर नहीं थे, पर जो इंसान बुरा सोचता है वो उससे रोकते हैं। पर अभी मैं बता रही हूँ बुरी रूहें के बारे में, जो अच्छी रूहें नहीं होती। जो अच्छी रूहें नहीं होती और ये पीछे पड़ जाती हैं, कैसे पीछे पड़ जाती हैं, क्यों पीछे पड़ जाती हैं और ये कहाँ से आती हैं, मैं वो बताऊंगी। जहाँ से आती हैं, एक अल्लाह की तरफ से होता है, एक ज़मीन में अल्लाह ने कितने भेजे हैं उनकी तरफ से है, यानी कि इनकी तादाद हमेशा इंसानों से ज़्यादा होती है। जितने इंसान होते हैं उससे आप बोलेंगे वो 40% यही होते हैं। इतने इंसान जितने होते हैं उससे ज़्यादा ये होते हैं। और अभी अभी इस हालत में जो इंसान कम हो रहे हैं ना, तो ये ज़्यादा होते जा रहे हैं। इनकी ग्रोथ बढ़ाने का बहुत आसान तरीका ये होता है, जहाँ पर बदगुमानियाँ होती हैं वहाँ ये बढ़ते रहते हैं। जहाँ ये बढ़ते रहते हैं वहाँ से हादसे होते रहते हैं। जहाँ वो हादसे होते रहते हैं तो वहाँ पर इनकी तमन्नाएँ पूरी होती हैं, ये खुश हो जाते हैं। खून और झगड़े और फसादों में इनकी क्या कहते हैं ताकत वहीं पर बढ़ती रहती है। जहाँ पर बेईमान लोग रहते हैं तो वहाँ पर इनकी मजबूती बनती रहती है, यानी कि वो बहुत पक्के होते रहते हैं, ताकतवर होते रहते हैं। अभी ये जो दोस्त जो है ये किसी के हो नहीं सकते, क्योंकि आग के बने होते हैं। इनका गुस्सा, इनकी हर चीज़ बहुत ही ऊपर रहती है। ये दोस्त कभी किसी के बन नहीं सकते। अगर कोई सोच रहा है कि मेरा ये दोस्त है और मैं इससे बातचीत करके इसे दोस्त बना दूँ, तो ये आपको उल्लू का पट्ठा बना रहा है। क्योंकि बहुत चालाक भी होते हैं, जिन भी बहुत चालाक होते हैं और पागल भी होते हैं। जो पागल होते हैं वो बहुत गुस्से वाले और उसी वक्त से तबाह कर देते हैं, उसी वक्त से किसी काबिल नहीं छोड़ते। जो चालाक होते हैं वो आराम आराम से खून चूसते हैं कि मुझे जो मिल रहा है वो तो मिलेगा, पर मैं आराम से ही लूँगा, मुझे इसमें जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। तो वो उसे तबाह ऐसे ही करता है, पहले उसके मज़हब को तबाह करता है, उसके खुदा को, उसके ईमान को कमज़ोर करता है, फिर उसके बच्चों के अंदर हावी होता है। मैं बुरी रूहों के बारे में बता रही हूँ। जो बुरी रूहें होती हैं, जो हवाई चीज़ बोलते हैं, कोई रूह बोलती है, कोई जिन बोलता है, इन सब के नाम अलग हैं, ये एक वजह है। जिन तो जिन होते हैं जिनकी पैदाइश सिर्फ अल्लाह ने बनाई है, लेकिन जो रूहें होती हैं वो इंसानों की जो मर जाते हैं जुल्म से या किसी वो रूहें बन जाती हैं आती जाने वाली, उन्हें रूहें बोलते हैं। ये जिन हैं, ये रूहें। और मैंने क्या बोला, और कितने टाइप के लोग होते हैं। अच्छा, जो ये जिन जो होते हैं ये सिर्फ कुदरती अल्लाह के कुदरत से हम बने हैं, वैसे जिन बने। रूहें बनती हैं लोगों से, जब मर जाते हैं ये रूहें भटक रही हैं, तो उसकी हर चीज़ की अलग अलग वो होती है, बयानात होते हैं, हर चीज़ के अलग अलग बात होती है। तो अभी जो मैं बुरी रूहों के बारे में बात कर रही हूँ, जो हर घर में किसी सितम के साथ, जुल्म के साथ या मर चुके हैं, जी रहे हैं, फिर भी जुल्म में जी रहे हैं, तकलीफ़ में जी रहे हैं, उनकी भी एक आवाज़ होती है। यानी घर में ऐसी चीज़ें रह जाती हैं जहाँ जिसको तकलीफ़ दी गई है बहुत, उनकी आवाज़, उनकी तकलीफ़, उनकी ऐसी कोई शोशाबोशी रह जाती है उस घर में। ठीक है। अच्छा, अगर जिन को अंदर आना है आपके, या कोई रूह को अंदर आते तो सारे अंदर हैं, ठीक है। अच्छे बंदे को अच्छी चीज़ें फॉलो करती हैं, अच्छे बंदे को अच्छी चीज़ें ही आती हैं, अपनाती हैं। बुरी चीज़ों को बुरी चीज़ें आती हैं, अपनाती हैं, वो दाखिल उनके जिस्म में दाखिल होती हैं। तो इंसान को ये हमेशा रखनी चाहिए याद ये रखना चाहिए हमेशा कि बुरा जो बंदा होता है ना, उसके पीछे बुरी चीज़ें ही आती हैं, आगे पीछे बुरी होती हैं, उनके पास कुछ अच्छा नहीं होता। जैसे कि मैं एक एग्ज़ाम्पल देती हूँ, एक मिसाल देती हूँ। जैसे कि एक औरत है और वो बुरा काम करती है, वो जलती है लोगों से, वो हो सकती जादू भी करती है लोगों पे, तो और उसको हसद बहुत शदीद रहती है। तो अब इसके साथ क्या होता है, ठीक है, अल्लाह तो उसे देख रहा है। अभी एक आसमानों से बलाएँ उतरती हैं, ये अल्लाह के हुक्म से उतरती हैं। जब उसके अमाल इतने गंदे हो जाते तो अल्लाह की तरफ से एक बलाएँ उतरती हैं, जिसे ब्लू बोलते हैं, ब्लू स्पिरिट भी बोलते हैं।
بلو کلر کے آپ جب دیکھتے ہیں تو یہ اللہ کی طرف سے آسمانی بلائیں اترتی ہیں، یہ کسی نے نہیں بھیجی ہوتی ہیں، یہ اللہ کی طرف سے اس کے اعمال کے بلبوتے وہ اترتی ہیں۔ جب وہ اترتی ہیں تو وہ اس کے بچے کو نوچتی ہیں، کھاتی ہیں، خون چوستی ہیں، اور جب جب وہ برا کرتی ہے تب وہ اپنے بچے کو اس طرح سے پاتی ہے جیسے کہ وہ ایک خسارے میں ہے، کچھ سمجھ نہیں رہا، پر وہ بیٹھ کے کہتے ہیں پوری رات ان کا خون چوستی ہے، دماغ کا خون چوستی ہے، جب تک وہ بچہ بالکل کمزور نہ ہو جائے۔ اور ایون عورت کے ساتھ بھی یہی ہوتا ہے، اس کے کہیں کام نہیں بنتے، اس کو کوئی پسند نہیں کرتا، جو کرتے ہیں وہ برائیاں ہی ان کو پسند کرتی ہیں، ان کو جو کشش برائیاں ہی کرتی ہیں، اور اچھے لوگ انہیں پسند نہیں کر سکتے کیونکہ اچھائی والے وہ کوئی ایسی ہاتھ نہیں ہوتا ان کے اوپر۔ ہاتھ بھی ہوتا ہے نا کہ اچھے بزرگ ہو جاتے ہیں، کبھی کبھی کہتے ہیں وہ بھی بزرگ کیا ہوتا ہے، وہ بھی ایک اچھی روح ہوتی ہے۔ ابھی وہ روح کون سی ہوتی ہے؟ یہ بھی اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے ایک جن ہوتے ہیں، عبادت گار جن ہوتے ہیں، جسے آپ دیکھے بھی تو آپ کو خوف نہیں آئے گا، تو اپنی نمازوں میں مست رہتے ہیں، اور ان کا جب ہاتھ ہوتا ہے تو پھر بندہ الگ ہو جاتا ہے، الگ تھلگ سا لگتا ہے، اور جب گندی روحیں آتی ہیں تو وہ بندہ اچھا نہیں ہو سکتا، جب اچھی روحیں آ جائے تو بندہ سے الٹا نہیں ہو سکتا۔ تو ایسی کچھ باتیں بیان ہوئی ہیں زبانوں سے، میں نہیں کہہ رہی۔ ابھی میں نے بولا ہے کہ بری روحیں جب آ جاتی ہیں گھر میں حملہ کر دیتی ہیں تو ان کی علامتیں کیا ہوتی ہیں؟ سب سے پہلے جو کرتی ہیں وہ دماغ کمزور کرتی ہیں، کیونکہ اس سے تو عبادت ہوتی ہے، اس کے بعد آپ اس کو سمجھتے ہیں، خدا کو سمجھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، ہر چیز کے لیے دماغ چاہیے ہوتا ہے، تو یہ سب سے پہلے دماغ پکڑتی ہیں، دماغ کو کمزور کرتی ہیں۔ اگر کسی نے آپ پہ جادو بھی کیا ہو، جادو بھی بھیجا ہوا، تو میں نے ایسی لڑکیاں بھی دیکھی ہیں کہ ٹیچرنگ کر رہی ہیں، ٹیچریں ہیں، تو ان کی بیٹیاں اچانک سے بیمار ہو گئی ہیں اور بالکل لاش کی طرح بن گئی ہیں۔ یہ پہلے تو ان کے اعمال بھی ہو سکتے ہیں، اگر وہ ان لوگوں کے انصاف نہیں کر رہی، ٹیچریں جو ہوتی ہیں اکثر بہت سی ایسی ہوتی ہیں انصاف نہیں کرتی ہیں، کسی کو بھی نمبر دے دیتی ہیں زیادہ، کسی کو کم کر دیتی ہیں، شاید کسی بچے نے بدوا دے دی ہو یا کچھ بھی ہو، بدوا بھی ایسی لگتی ہے، کوئی نہ کوئی روح اسے پکڑ لیتی ہے، یہ بھی اللہ کی طرف سے ہوتا ہے۔ جب بدوا ہم دیتے ہیں کسی کو، کچھ کہتے ہیں، تو کیا اسے بیمار کر دیتا ہے؟ کوئی سی روح پکڑ لیتی ہے، اور وہ روح اس کی دماغ کو کمزور کر دی، جو تو نے ادھر کیا اس بچی کے ساتھ ظلم، یہ تیری بچی کے ساتھ ظلم ہو گیا، یہ تیرے بچے کے ساتھ انصاف ہو گیا۔ بلکہ جو ہوتا ہے وہ صرف ایک دماغ ہی تو ہوتا ہے پوری زندگی، انسان سمجھتا ہے، پہنتا ہے، بات کرتا ہے، چلتا ہے، دماغ نہیں تو پھر کچھ بھی نہیں۔ تو یہ پہلے جو وار ہوتا ہے ان کا دماغ پہ ہوتا ہے، آپ سست ہو جائیں گے، کمزور ہو جائیں گے، نیند آنے لگی، جب تک یہ سب کچھ ثابت ہونے لگے گا، بخار سا ہونے لگے گا، تب یہ اندر آپ کے جسم کے اندر آ چکے ہیں۔ عبادت والا بھی بندہ ایسے ہی ہوتا ہے، جب کسی اچھی روح نے اسے پکڑنی ہوتی ہے یا اس کو بہت وہ انسان پسند آ رہا ہے، تب بھی یہ علامتیں ہو جاتی ہیں، سر بھاری ہو جاتا ہے، وہ اسے نیند میں آنے لگتا ہے، اسے بخار ہونے لگتا ہے، تو اچھی روح بھی ایسی اکثر آ جاتی ہے جسم میں۔ کچھ اچھی روحیں بھی کہتی کہ تو بس صرف اللہ کی عبادت کر، ایسی پکڑ لیتی ہیں، اور کچھ ایسی ہوتی ہیں کہ کوئی نہ کوئی آپ کو مقصد دے دیتی ہیں کہ بس ایسے کر یا ویسے کر، وہ میں بعد میں بتاؤں گی، بہت لمبی باتیں ہیں۔ تو ابھی میں سب یہ بتا رہی ہوں، جو بری روحیں ہیں پکڑتی ہیں، آتی ہیں، ایسے آ جاتی ہیں، گندی جگہوں سے آتی ہیں، جہاں پلیتی ہوتی ہے، جہاں پاکی ہوتی ہے، گناہ ہوتے ہیں، وہاں پر ڈھیروں ہوتی ہیں، کہ ڈھیر مجموعات ہوتی ہیں، ان کے جملے ہوتے ہیں وہاں پر، ان کے جیسے اردو میں بولتے ہیں ٹولے ہوتے ہیں وہاں پر بیٹھے ہوتے ہیں، اور مذاق بنا رہے ہوتے ہیں، ہنس رہے ہوتے ہیں، کیونکہ یہ ان کو عبادت پسند نہیں، تو یہ بہت دور الگ جگہ میں جہاں اللہ کی آواز نہ ہو، عبادت نہ ہو، اذان نہ ہو، یہ وہاں رہتے ہیں۔ جب آپ وہاں پر چلے جاتے ہیں تو آپ کے دل کی دھڑکن جو ہوتی ہے یا تیز ہو جاتی ہے یا کم ہو جاتی ہے، آپ کو یہ محسوس ہونے لگتا ہے کوئی آپ کے آس پاس ہے، پر آپ حرکت کرنے کا آپ کو دل نہیں ہو رہا، انہوں نے آپ کو قابو کر لیا۔ پھر آپ کو کچھ خوف لگتا ہے، جب بھی سوتے ہیں آپ کو بہت خوف لگ رہا ہے، پر آپ اٹھ نہیں پا رہے، تو یہ حاوی ہونے کی کوشش میں ہے۔ اور جب آپ کو ایسا لگتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ، مجھے یہاں درد ہو رہا ہے، مجھے وہاں درد ہو رہا ہے، مجھے یہاں درد ہو رہا ہے، میں کچھ کر نہیں پا رہی، تو یہ آپ سے دشمنی نبھا رہے ہیں، یعنی کہ آپ کو پوری طریقے سے تباہ کرنے کی کوشش میں۔ جو کہ کافر جن ہوتے ہیں، یہ کبھی بھی کسی کے لیے اچھا نہیں کر سکتے، جن تو سب آگ سے بنے ہوتے ہیں،
پر میں آنے والے بلاگ میں بتاؤں گی ان کے مسئلے کیا ہوتے ہیں. انشاءاللہ پھر ملوں گی. اذان ہو گئی. نئے بلاگ میں اپنا خیال رکھنا, دعاؤں میں یاد رکھنا. کچھ جانی انجانی بات سب سائمہ کے ساتھ. اللہ حافظ.